बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जनाब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम्हारे सामने 6 चीज़ें ज़ाहिर होने लगें तो इससे पहले ही तुम्हारे लिए दुनिया में ज़िंदा रहने से मौत बेहतर होगी। इन चीज़ों के साथ ज़िंदगी इंसानों की ज़िंदगी ना होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन अल्फाज के साथ हदीस शरीफ को इरशाद फरमाया। तर्जुमा। हज़रत अब्बास ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि वो फरमाते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाते हुए सुना है कि 6 चीज़ों पर मौत के ज़रिए सबकत कर जाओ। नंबर 1, बेवकूफ़ों और नाअहलों की इमारत और सरबराही पर। नंबर 2, पीएसी और सिपाहियों की कसरत पर। नंबर 3, हाकिम के फ़ैसलों की फ़रोख्तगी पर। नंबर 4, खून रेज़ी के मामूली समझे जाने पर। नंबर 5, रिश्ता नाता तोड़े जाने पर। नंबर 6, कम उम्र लड़कों की जमात पर मौत से सबकत कर जाओ। कुरान करीम को बाजा गाने की चीज़ बना लेंगे, लोग उनको गाने के लिए पेश करेंगे तो वो राग और गाने की आवाज़ में लोगों को कुरान सुनाएंगे, चाहे वो इन लोगों के मुकाबला में अक्ल व समझ के एतबार से बहुत ही कम क्यों ना हो। वाला मसनद इमाम अहमद बिन हम्बल। इस हदीस पाक में जनाब रसूल माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 6 किस्म की तबाहकुन चीज़ों की पेशन गोई फरमाई है, जिससे उम्मत का हाल बदतर से बदतर हो जाएगा, माशरा नहायत ख़राब हो जाएगा, इस्लाम का पूरा हुलिया बदल जाएगा। इस वक्त के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ऐसी ज़िंदगी से मौत बेहतर हो जाएगी। ऐसी ज़िंदगी से मौत बेहतर का मतलब ये है कि ज़ोर दिया इस बात पे, ज़ोर देने के लिए ये जुमला कहा है। ये इसलिए नहीं कहा कि आप मौत पर सबकत ले जाओ कि आप सारे मर जाओ, बल्कि ये ज़ोर दिया इस बात पे कि ये इतनी बदतर ज़िंदगी होगी कि मतलब उससे मौत जो है वो ज़्यादा बेहतर है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि एक ज़माना ऐसे आने वाला है इसमें तुम्हारी हुकूमत का ज़िम्मेदार और तुम्हारा लीडर नहायत रज़दील और नाअहल होगा, ना इसमें अक्ल व समझ होगी और ना ही इल्म व हुनर होगा। अदल इंसाफ ख़त्म हो जाएगा तो ऐसों के ज़ेरे तहत ज़िंदा रहने से मौत बेहतर होगी। हदीस शरीफ की एक हदीस में आया है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि तुम्हारे हुक्काम और लीडर तुम में से घटिया और बदतरीन लोग होंगे। बख़ील लोग तुम्हारे मालदार होंगे और तुम्हारे मामलात औरतों के मशवरों से तय होने लगेंगे, तो तुम्हारा दुनिया में ज़िंदा रहने से मरकर कब्रों में दफन हो जाना ज़्यादा बेहतर होगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माना में पीएसी यानी पुलिस वाले ऐसे नहीं थे जैसे अब हैं, और पीएसी और पुलिस की ज़रूरत सिर्फ मकामी हालात बेहतर करने के लिए और लोगों को जुल्म व ज़्यादती से रोकथाम करने के लिए पड़ती थी। लेकिन अब तो फली नहीं फूट रही, पीएसी और पुलिस वालों की तरफ से जुल्म व ज़्यादतियाँ शुरू होती हैं, इसकी इंतहा ही नहीं। रास्तों में गाड़ी घोड़ों की डाकुओं और चोरों से हिफाजत के लिए चिश्ती पुलिस और पीएसी को मुतय्यन कर दिया जाए, मगर बजाय हिफाजत करने के खुद ही मुसाफिरों और गाड़ी वालों को परेशान करते हैं और खूब रिश्वत लेते हैं। आजकल हम सब भी ये सब देख रहे हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब ऐसी रज़दील तरीन पीएसी वालों की कसरत हो जाएगी तो दुनिया में ज़िंदा रहने से मौत बेहतर है। सब लोग एक जैसे नहीं होते, ऐसे सब पुलिस वाले भी एक जैसे नहीं होते, लेकिन बात हमेशा कसरत की वजह से की जाती है। एक और हदीस में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेराज शरीफ के मौका पर जहन्नुम के अज़ाब में जिन लोगों को देखा गया था उनमें से 2 किस्म के लोग उस वक्त दुनिया में मौजूद नहीं हैं, वो आइंदा चलकर पैदा होंगे। नंबर 1, वो औरतें जो लिबास पहनने के बावजूद नंगी होंगी और रास्ता में नहायत बंद संवर के बेपर्दा चलेंगी। नंगे सर होने की वजह से चलते वक्त इनके सर उम्दा तरीन ऊँटों के कोहान की तरह हिलता रहेंगे। ऐसी औरतों को जन्नत की बू तक नसीब ना होगी। ये जो हम ऊंची पोनीटेल बना के और खुले बाल छोड़ के, यानी ऊंची पोनीटेल बना ली, फिर सिर पर कोई दुपट्टा वगैरह नहीं और हिल हिल के चलते हैं तो पोनीटेल हिलती है, तो उनके सर उम्दा तरीन ऊँटों के कोहान की तरह हिलते रहेंगे। ये हदीस के अल्फाज हैं। और दूसरी तरह के लोग जो मौजूद नहीं थे और अब हैं, वो पुलिस वाले हैं जिनके हाथों में जानवरों के दुम की तरह डंडे होंगे। इनसे गरीबों और नहत्तों को मारेंगे और उनको भी जन्नत नसीब ना होगी। मुस्लिम शरीफ की हदीस है ये।
آج کل کے زمانے میں یہ دونوں قسم کے لوگ ہم سب کی نگاہوں میں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک زمانہ ایسا آنے والا ہے کہ جس میں حاکموں اور قاضیوں کے فیصلے فروخت ہوں گے۔ جس کے پاس پیسہ ہوگا وہ رشوت دے کر اپنے حق میں فیصلہ کروا لے گا۔ عدل و انصاف نام کا بھی نہیں رہے گا۔ حق کا فیصلہ نہیں ہوگا بلکہ رشوت کا فیصلہ ہوا کرے گا۔ حاکم خود کہے گا، ہمارا قلم تو یہ بتلا رہا ہے کہ ہم اس کے حق میں لکھیں گے جو موٹا لفافہ پیش کرے گا۔ پہلے لوگوں میں چھپ چھپا کے رشوت لینے کے لیے حالت پیدا ہوتی تھی، یعنی لوگ پھر بھی رشوت لیتے ہوئے شرمندگی محسوس کرتے تھے، لیکن اب تو بیٹھے بٹھائے کرسی پر ہی معاملہ طے ہو جاتا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب ایسا وقت آئے گا دنیا میں زندہ رہنے سے موت بہتر ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 3 لوگوں پر لعنت فرمائی ہے، رشوت لینے والے پر، رشوت دینے والے پر اور ان دونوں کے درمیان ترجمانی کرنے والے پر۔ یہ بھی مسند امام احمد بن حنبل حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، رشوت دینے والے اور رشوت لینے والے اور دونوں کے درمیان ترجمانی کرنے والے پر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لعنت فرمائی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ایسا زمانہ آنے والا ہے جس میں قتل و غارت گری کوئی بڑی بات نہ ہوگی۔ خرابہ عام ہوگا، ذرا ذرا سی بات پر چاقو، تلوار، بندوقیں نکل آئیں گی، منٹوں میں خون ریزی اور قتل ہونے لگیں گے۔ کون کس پر حملہ کر رہا ہے، کس کی جان مار رہا ہے، اس کی کوئی پرواہ نہ ہوگی۔ جب ایسا فتنہ و فساد کا زمانہ آ جائے گا تو دنیا میں زندہ رہنے سے موت بہتر ہوگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر خطبہ میں بار بار یہ فرمایا کہ تم میرے بعد ایک دوسرے کی گردن نہ مارنا، اس سے تم پر خطرہ ہے کہ کفار اور مرتدین اسلام بن جاؤ اور اسلام سے ہی پھر جاؤ۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسا زمانہ آنے والا ہے جس میں عزیز و اقارب کے ساتھ ہمدردی، صلہ رحمی سب ختم ہو جائیں گی۔ لوگ اپنے رشتہ داروں اور قرابت داروں سے دور رہنے میں ہی عافیت اور خیر سمجھنے لگیں گے۔ کچھ تو اس لیے دور رہنے لگیں گے کہ ان کو قرابت داروں سے بجائے ہمدردی کے تکلیف اور ایذا ہی پہنچتی ہوگی، اور کچھ اس لیے دوری اختیار کریں گے تاکہ مدد نہ کرنی پڑ جائے۔ ایک حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 3 قسم کے لوگوں سے اللہ تعالیٰ بہت سخت ناراض ہیں، وہ بغض الناس الی اللہ ہیں۔ نمبر 1 اللہ تعالیٰ کے ساتھ شرک کرنے والا۔ نمبر 2 قرابت داروں کے ساتھ بے دردی سے ناطہ توڑنے والا۔ نمبر 3 منکر اور برائی کے حکم کرنے والا اور بھلائی سے روکنے والے۔ ایک حدیث شریف میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان 2 کام کرے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے 3 چیزوں کی بشارت ہے، اور وہ کام یہ ہیں: اللہ تعالیٰ کا خوف غالب رہے، تقوی اختیار کرے۔ نمبر 2 رشتہ داروں کے ساتھ صلہ رحمی کا معاملہ کرے۔ جو یہ 2 کام کرے گا اس کے لیے یہ 3 بشارتیں ہیں۔ نمبر 1 اللہ تعالیٰ اس کی عمر میں برکت دے گا، حیات دراز کرے گا، یعنی زندگی لمبی کرے گا۔ نمبر 2 اللہ تعالیٰ اس کے رزق میں فراوانی کرے گا، اس کے ہاں کبھی غربت نہیں آئے گی۔ نمبر 3 بری موت سے اللہ تعالیٰ اس کی حفاظت فرمائے گا اور عزت کی موت دے گا۔ حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص یہ چاہے کہ اس کی عمر دراز کی جائے، اس کے رزق میں وسعت پیدا کی جائے اور اسے بری موت دور کر دی جائے، تو چاہیے کہ اللہ سے ڈرے، تقوی اختیار کرے اور صلہ رحمی کا عادی بن جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسا زمانہ آئے گا کہ اس میں کچھ نوجوان کم عمر لڑکوں کی جماعت پیدا ہوگی، نہ تو ان میں عقل و دانائی ہوگی اور نہ ہی ان میں علم ہوگا۔ وہ قرآن کریم کو باجا گانا کی راگ کی آواز میں لوگوں کو سنائیں گے اور کھیل تماشا کی طرح دیکھنے اور سننے کے لیے لوگ جمع ہو جائیں گے۔ ان میں سے کسی فرد میں یہ داعیہ نہ ہوگا کہ قرآن سن کے اس کے مطابق عمل کرے۔ آج کل کے زمانہ میں ہوٹلوں اور چوراہوں اور دکانوں میں عمدہ ترین کاری کی قرت کیسٹوں میں چالو کر دی جاتی ہے، دور دور تک اس کی آواز پہنچتی ہے، اور وہیں کوئی سگریٹ پی رہا ہوتا ہے، کوئی چائے پی رہا ہوتا ہے، کسی کی گپیں چل رہی ہیں، کوئی واہ واہ کر رہا ہے۔ آئیے قرآن کریم کی سخت ترین بے ادبی اور گستاخی اور توہین نہیں ہے؟ ایک صاحب ایمان مسلمان یہ سب کیسے برداشت کر رہا ہے؟
اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ وہ ایسا فتنہ کا دور ہوگا کہ زندگی سے موت بہتر ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو دین کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارا خاتمہ ایمان پر کرے اور ہمارا انجام نیک لوگوں کے ساتھ ہو، آمین۔ جزاک اللہ خیرا کثیرا۔